الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقال الله تعالى في القران المجيد والفرقان الحميد قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس آمنت بالله صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا وعلى آلك وأصحابك يا نور على نور اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد مقرب الملوان وتعاقب الأسرار وكرر الجديدات واستقبل الفرقدان وبلغ الوهاب وأرواح لبيتي من التحية والسلام وبارك وسلم عليه كثيرا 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 میرے نہایت ہی واجب الاحترام بزرگوں اور دوستوں اور بھائیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کا ہمارا یہ بیان خاص اس موضوع کے اوپر ہے کوئی کہتا ہے میں میرے اوپر جادو ہو گیا کوئی کہتا ہے کالا علم ہو گیا کوئی کہتا ہے کسی نے کچھ کر دیا ہے یہ ہو گیا یہ ہو گیا کیا ان ساری چیزوں کا کچھ وجود بھی ہے یا کہ کیا یہ جادو بندے پہ ہو جاتا ہے کالا علم اس کا اثر بندے پہ ہو جاتا ہے نظر بد کسی کو حسد کی بنا کے اوپر لگ جائے تو اس کا اثر ہوتا ہے یا اس کے متعلق آج ہم نے تھوڑا سا غور کر دیا لندن میں ایک جگہ پہ ایک ہوٹل کا مالک تھا وہ کہنے لگا جی کہ یہ پھوکا پاکی کہاں پہ لکھی ہوئی یہ پھوکے مارنا یہ کہاں پہ لکھا ہوا ہے یہ دم درود کہاں پہ لکھا ہوا ہے
اس کا کوئی ثبوت مجھے نہیں. ایک تو مصیبت یہ ہے کہ اکثر لوگ ان موضوعات کے اوپر گفتگو کرتے ہیں ٹائم پاس کرنے کے لیے, جسٹ فار انجوائمنٹ, ایسے ہی شوگر لگانے کے لیے. ایک بات پوچھی, ابھی وہ مکمل نہیں ہوئی تو دوسری پوچھی, وہ مکمل نہیں ہوئی تو تیسری پوچھی. حالانکہ اصول یہ ہے کہ جب بھی کوئی بندہ کسی سے بات پوچھے, ایک بات پوچھی ہے, جب اس کا مکمل جواب لے لے بندہ, اس کو جواب مل جائے, تو پھر دوسری بات پوچھنی ہوگی بندہ پوچھے. اور یہ ہمیشہ باتقیدہ لوگ اس طرح کرتے ہیں, ایک بات پوچھی, اس کا اگر مدلل جواب مل بھی گیا ہے تو فوراً دوسری پوچھ لی, اس کا مدلل جواب مل گیا ہے تو فوراً تیسری پوچھ لی. یعنی وہ کسی جگہ پہ کسی بات پر ٹھہرتے نہیں ہیں. ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں نے یہ سوال پوچھا ہے, اس کا مجھے صحیح جواب نہیں ملے گا تو میری بلے بلے ہو جائے گی, ان کی عزت نہ رکھنا. اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جب تمہیں کسی جاہل سے واسطہ پڑ جائے تو قالوا سلاما, اسے سلام کہو اور اپنے کام میں بتانا شروع کرو, اس کے ساتھ وقت ضائع کرنے کی ضرورت نہیں. رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی پر بھی جادو ہوا. ایک یہودی تھا, اس نے جادو کیا. یہ بھی واقعہ ان شاء اللہ آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں. جو ہمارے معاشرے میں کام چل رہا ہے, کسی سے تھوڑا سا حسد بغض ہے, اس کا خانہ خراب کرنے کے لیے صرف اپنے تکبر کی بنا پر کیا کہتا ہے, دیکھو میں اس کا حال کیا کرتا ہوں, یہ کتنا بڑا تکبر ہے. حالانکہ اسے یہ نہیں لگ کہ اگر تمہارے سب میں درد شروع ہو جائے, تمہارے بدن کے کسی حصے پہ درد شروع ہو جائے, اس درد کی وجہ سے تجھے چین نہ آئے, نیند نہ آئے, تو تو کیسے کرنے بدلتا ہے, کیسے تجھے وہ پکار کرتا ہے کہ آئے آئے مارا گیا آئے مارا. اور وہی شخص کہ جس کے بس میں کچھ بھی نہیں ہے, وہ تکبر کا اتنا شکار ہو جاتا ہے کہ وہ دوسرے کو جب دیکھتا ہے تو اس کے متعلق حسد بغض کینہ اپنے دل میں رکھتا ہے, پھر کہتا ہے دیکھو میں اس کا کیا حال کرتا ہوں. وہ کسی کار علم کرنے والے کے پاس جائے گا, کسی عیسائی چوہے کے پاس جائے گا, کسی اسی طرح جناب جادو کالا علم کرنے والے کے پاس جائے گا, صرف اس لیے کہ دیکھو میں اس کا حال کیا کرتا ہوں. حالانکہ نہ کوئی لینا نہ کوئی دینا, اس نے اس کو کچھ کہا بھی نہیں. لیکن حسد بغض کینہ ایک ایسی چیز ہے کہ جو بندے کو دوسرے کا برا سوچنے پر مجبور کر دیتا ہے. اور میرے بھائیوں ہمیشہ یاد رکھو کہ جو کسی کا برا کرتا ہے یا سوچتا ہے اس کا کبھی بھلا, یہ ذہن میں رکھ لینی چاہیے. اگر کوئی بندہ کسی کے لیے کیسے کہتے ہیں کانٹے بیچتا ہے تو وہ یہ سوچنا چھوڑ دے کہ میں سبز قالینوں اور جناب سبزے کے اوپر آسانی سے گھوموں پھروں گا, سیر و تفریح کروں گا, نہیں, اس کا کبھی بھلا نہیں. جس کا اس نے برا کیا ہے اس کا اللہ کریم بھلا ضرور کر دے گا, لیکن وہ برا کرنے والے کا کبھی بھلا, دنیا کی عمر میں اسے سزا ہے, قبر میں بھی سزا ہے, آخرت میں بھی سزا ہے. صرف اس تکبر کی بنا پر کہ دیکھو میں اس کے ساتھ کیا کروں. پھر کوئی اس طرح کے کالا علم کرنے والے جادو والے کے پاس جاتے ہیں, پیسے بھی اس کو دیے. اب یہ بات ذہن میں رکھنے والی ہے کہ جو بھی کالا علم کرتا ہے جادو کرتا ہے وہ اگر مسلمان ہے, اگر مسلمان ہے تو وہ کافر ہو جاتا ہے, اگر مسلمان ہے تو. جادو ایسی چیز ہے
اس میں معاذ اللہ کوئی بعض بات اللہ معافی دے قرآن پاک کو الٹ طریقے سے پڑھا جاتا ہے. کرنے والا کروانے والا دونوں کافر. اب کافر کی سزا ہم کو بات کر رہے ہیں, کافر کی سزا کیا ہے؟ کافر کی سزا یہ ہے کہ وقودہ الناس والحجارہ اعدت للکافرین, وہ جہنم جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہیں اور وہ کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے. یہ نہیں ہے کہ تھوڑا سا ڈوبا اس کو لگا کے چلو چھٹی دے دو نا. اللہ تعالیٰ ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے, ہمارے عشق و محبت کی حفاظت فرمائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پکی سچی محبت نصیب ہو. یہ زندگی کتنی ہے؟ کوئی بیچارہ 20 سال کی عمر میں چلا جاتا ہے, کوئی 30 سال میں, کوئی 35, کوئی 40, کوئی 50, کوئی 60, 70, 80, 90, 100 تک چلا جائے گا, 100 سال. پھر جانا تو واپس ہی ہے نا. پھر جو اس نے زندگی میں کمائی کی ہے اس کے مطابق آخرت میں اس کو مقام ملے گا, آخرت میں اس کو مقام ملے گا. یہ کام کی ہے, عبادت کی ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل کیا ہے, اللہ کے نبی سے محبت کی ہے, تو پھر تو فرشتے بھی ان کے اوپر درود بھیجتے ہیں. جس طرح فرمایا گیا کہ جمعہ کے روز امامہ باندھنے والوں پر اللہ کے فرشتے بھی درود بھیجتے ہیں. کتنی بڑی نعمت. وہ لوگ جو ان چکروں میں پڑے ہوئے ہیں, اس کے اوپر جادو کر دیا, اس کے اوپر کالا رنگ کر دیا, پیسہ بھی ضائع کیا جناب, اور اس کی زندگی برباد کر دی, ایسے لوگوں کی معافی نہیں. ہم نے دیکھا ہے اللہ معافی دو جو ایسے کام کرتے ہیں, مرنے کے وقت ان کی موت نہیں آتی, جان نہیں نکلتی. ان کی خود تمنا ہوتی ہے میری جان نکل جائے, لیکن جان نہیں نکلتی. کیوں؟ دنیا کے اوپر مخلوق کا برا ہی کیا ہے بھلا. اکثر آج کل لوگ یہ سوال کرتے ہیں, پوچھتے ہیں, دیکھیں جی قرآن پاک سے ذرا استخارہ کریں, میرے اوپر کسی نے کچھ کیا تو نہیں ہوا. یہ سوال اکثر ہوتا ہے, اور کوئی بات نہیں ہوتی. ذرا تمہیں سے تکلیف آ گئی تو بس کہا دیکھیں جی قرآن پاک استخارہ کریں, یا استخارہ کریں, یا دیکھیں جی حساب کتاب لگا کے میرے اوپر کسی نے کچھ کیا. اس طرح ہوتا ہے, لوگ بڑے بڑے ظالم ہیں. اللہ معافی دے کہ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کا بیان ہے, جمعہ کا بیان کا کچھ بڑا اچھا ہے. اور اس طرح ہوتا بھی ہے, لوگ کرتے بھی ہیں کالا علم جادو کرتے, لیکن وہ کرنے والے کا کبھی بھلا نہیں. بہت بہت ظالم لوگ بھی ہیں, وہ کوئی نہ کوئی اگر کسی کے اوپر ایسا کام کریں گے اس کو شفا ہونی شروع ہو جائے, پھر اس کے اوپر کر دیں گے. پھر اس طرح کرتے ہیں ایسے بندے کی معافی. کالا علم کرنے والا, کروانے والا, جادو کرنے والا, کروانے والا سبھی کافر ہیں, اور وہ جہنم میں جلیں گے. اور بات کر رہا تھا عمر تو ہو گئی 20 سال, 30 سال, 40, 50, 60, 70, 100 سال, یہ تو دنیا کی زندگی ہے, وہ تو نہ ختم ہونے والی زندگی. وقود الناس والحجارہ اعدت للکافرین, وہ جہنم جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے وہ کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے, ہمیشہ وہ لوگ اس میں رہیں گے. آج کا ہمارا بیان بھی اسی طرح کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات گرامی پر بھی جادو کر دیا. لبید بن عاصم ایک یہودی تھا جو کہ جادو کرنے میں بڑا ماہر تھا, اس نے اپنی بیٹیوں کے ساتھ مل کر رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی پر جادو کر دیا.
अब आप कोई इमामुल अंबिया थे, तमाम अंबिया के सरदार थे, आपको तो जादू गिरफ्त नहीं कर सकता था। असरात जरूर आप महसूस करते थे, वो क्या कि इस चीज में जरा मुगालता लग जाता, जो काम ना किया होता ये मुगालता लग जाता कि मैं ये काम कर लिया। आखिरी 40 दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज्यादा इसका असर होना शुरू हो गया। एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ग्रामी एक रात आराम फरमा रहे थे, तो ख्वाब में जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम और मिकाईल अलैहिस्सलाम ख्वाब में तशरीफ लाए, एक सराहने बैठ गए, एक कदमों की तरफ बैठ गए। अब वो आपस में गुफ्तगू करते हैं, आपस में गुफ्तगू क्या करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या मसला है, आप सरकार की तबीयत ठीक नहीं है, क्या वजह है। मिकाईल और जिब्राइल अलैहिस्सलाम आपस में बातें करें, ख्वाब तो जवाब ये दिया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लुबैद बिन आसिम ने जादू कर दिया है, और ये जादू एक खजूर के खोशे के अंदर वो सारा बना के पुतला सा वो रख के और एक कुएं के नीचे वो पत्थर के नीचे रखा है, और बहरे रवान उस कुएं का नाम था जिसमें उसको रखा जीरवान है, उसमें रखा। अब फैसला ये हुआ, अब उन्होंने आपस में बातें कर रहे हैं कि ये जादू का वो पुतला कैसे निकाला जाए, तो उन्होंने आपस में ये बात की कि पहले पानी निकाला जाए फिर उस पत्थर के नीचे से वो सारा पुतला सा निकाला जाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हजरत अम्मार बिन यासर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हजरत ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ड्यूटी लगाई कि वो पत्थर से वो कुएं के नीचे पत्थर से वो पुतला निकाल के लाया जाए। उन्होंने इस अब लेकिन वो ख्वाब जब खत्म हो, जब जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम मिकाईल अलैहिस्सलाम ने आपस में ये गुफ्तगू की कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू किया गया है और उबैर रुआन के कुएं में पत्थर के नीचे वो खोशा रखा गया है उसका पानी निकाला जाए फिर उसको निकाला जाए, जब आप बेदार हुए आंख खुली तो आयशा सदीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से फरमाने लगे कि अल्लाह ने मसला हल कर दिया, मेरा मसला हल। हालांकि ये बात याद रहे कि बात बदपीदा लोग ये कहते हैं नबी को गैब का इलम होता तो ये सारा कुछ पता क्यों ना चल जाता, नबी को गैब का इलम होता तो क़यामत तक क्यों ना पता चल जाता। ये बात याद रहे कि रब ताला जल्ला शानहू का ये फैसला है, कुरान का फैसला है कि वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयू युहा, कि मेरा महबूब तो अपनी मर्जी से ना कोई बात करता है ना कोई काम करता है जब तक रब ताला जल्ला शानहू की तरफ से वही ना आ जाए। जिस तरह हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को ये इल्म था कि यूसुफ अलैहिस्सलाम के सौतेले भाई ये कह रहे हैं कि इनको हमारे साथ भेज दें शिकार के लिए और हम इसकी हिफाजत करेंगे, और आपने वक्त से पहले उन्हें कह दिया कि फिर तुम ये कहोगे कि भेड़िया खा गए यूसुफ लखना, उनकी इस साजिश का आप वक्त के नबी थे या कुब लखना पता था ना कि इन्होंने ये चलाकी करनी है, लेकिन रब की रजा रब का सारा निजाम उसमें शामिल, वही बात हुई वो गई यूसुफ अलैहिस्सलाम उनके साथ, उन्होंने यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में फेंक दिया और उनकी कमीज को फोन लगा के तो आगे कहने लगे यूसुफ अलैहिस्सलाम को भेड़िया था। एक वाक्य लंबा है तवील है, लेकिन नबी
नबी ऐसे मनसब पे होता है कि नबी का माना ही गैब की खबरें देने वाला नबी का माना क्या है? गैब की खबरें देने वाला रसूल जिन्हें अल्लाह करीम किताब अता फरमा दे। और नबी अरबी का लफ्ज है नबी, जिसका माना ही गैब की खबरें देने। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आयशा अल्लाह करीम ने मसला हल कर दिया है। कभी ख्वाब में मैंने देखा कि जिब्राइल और मीकाईल अलैहिस्सलाम आपस में ये गुफ्तगू कर रहे थे कि लुबैद बिन आसिम यहूदी ने अपनी बच्चियों के साथ मिलकर मुझ पर जादू किया है और वो पुतला सा उन्होंने बहर रुआन के कुएं में पत्थर के नीचे रखा है। तो फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ग्रामी को भेजा कि जाओ वो कुएं से वो पुतला निकाल के लाओ। वो गए, जब वो पुतला निकाल के बाहर लाए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते ग्रामी भी वहाँ पर पहुँच गए और उधर से जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम भी हाजिर थे। जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम हाजिर खिदमत हुए और अर्ज करने लगे कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह करीम ने फरमाया कि कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والنفس. دي 11 آيات سورة فلق اور سورة الناس کی तबरकम मैं इसका तर्जमा भी आपके सामने तो बयान किए देता हूँ ताकि अल्लाह करीम हमारे मिल बैठने में सुनने सुनाने में बरकत अता हो। कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक, यारे बाबू आप फरमा दीजिए कि मैं पनाह चाहता हूँ किसकी? जो फलक का मालिक, सुबह का परवरदिगार, सुबह सादिक जो को फूटती है। قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق, تو ہر اس چیز کے سر سے جس کو اس نے پیدا کیا, من شر ما خلق, ہر اس چیز کے شر سے. اب یہ وساوس, یہ شر جنات کی طرف سے بھی ہوتا ہے, انسانوں کی طرف سے بھی ہوتا ہے. ترجمہ اس سورہ کا یہ ہے اور ومن شر غاسق اذا وقب, اور رات کی تاریکی کے شر سے جب وہ چھا جائے. ومن شر النفاثات فی العقد, اور ان کے شر سے جو پھونکے مارتی ہیں گروں میں, جو پھونکے مارتی ہیں گروں میں, انہوں نے وہ گرے لگائی اور گروں کے اوپر پھر انہوں نے وہ عمل کیا اور کچھ سوئیں وغیرہ بھی اس میں جب ہو دی اس پتلے میں. اور من شر حاسد اذا حسد, اور حسد کرنے والے کے شر سے جب وہ حسد کرے, حسد کرنے والے کے شر سے جب وہ حسد کرے. پیارے محبوب, صورت کیا نازل ہوئی؟ پیارے محبوب آپ فرما دیجئے کہ میں اس مالک کی پناہ چاہتا ہوں جو صبح کا مالک ہے, اور میں ہر مخلوق کے شر سے یا اللہ تیری پناہ چاہتا ہوں. جی, اور اس کے ساتھ ساتھ اور رات کی تاریکی میں, اب اس میں ایک بات ہے, ومن شر حاسد اذا حسد, اور حسد کرنے والے کے شر سے جب وہ حسد کرے. اور یاد رکھیں, جادو, کالا علم, ٹونا, تمیز, دھاگے, ادھر ادھر لوگ اسی لیے کرتے ہیں, اس وقت کرتے ہیں جب وہ ایک دوسرے سے حسد کرتے ہیں. اب حسد کیا تھا؟ جب نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم نے, یعنی صلح حدیبیہ بھی ہو گئی, فتح مکہ بھی ہو گیا, اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات گرامی
اب آپ اختیار مکہ پاک میں مدینہ پاک میں اور بڑھنا شروع ہو گیا. یہودی عیسائی منافقین اپنے تمام معاملات میں فیل ہو گئے. یہودی عیسائی اور منافقین اپنے تمام معاملات میں فیل ہو گئے, اپنی تمام سازشوں میں فیل ہو گئے. تو پھر اس یہودی نے جو کہ یہودیوں نے اس یہودی کو مقرر کیا جو کہ جادو کرنے میں بڑا ماہر تھا, لبید بن عاصم, اس نے اپنی بیٹیوں کے ساتھ مل کر یہ جادو کیا اس حسد کی بنا پر کہ ہمارے سارے ہیلے بہانے, ہمارے سارے وار, ہماری ساری چیزیں ہم ناکام ہو گئے. اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مشن میں کامیاب ہو گئے, اب انہوں نے یہ جادو کیا. ادھر سے رب تعالیٰ جل شانہ نے سورہ فلق اور سورۃ الناس نازل فرما دی. جب یہ سورتیں نازل ہو گئیں تو جو ہی نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی وہ سورتیں پڑھتے جاتے وہ گرہیں خود بخود کھلتی جاتی اور اللہ کریم نے نبی صلی اللہ تعالیٰ وسلم کو صحت عطا فرمائی. یہ سورہ فلق اور سورۃ الناس اکثر بندے کو پڑھتے رہنا چاہیے کہ اس سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے بندے کو پروٹیکشن ملتی ہے, سیفٹی ملتی ہے, حفاظت ملتی ہے, بندہ اللہ تعالیٰ کی رحمت میں آ جاتا ہے, اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم میں آ جاتا ہے. اور پھر سورۃ الناس نے کیا نازل فرمایا, قل اعوذ برب الناس, پیارے محبوب آپ فرما دیجئے کہ میں رب تعالیٰ جل شانہ سے پناہ لیتا ہوں. وہ کس کی؟ جو انسانوں کا رب ہے, مالک الناس, جو انسانوں کا مالک ہے, الہ الناس, جو انسانوں کا معبود ہے, اور من شر وسواس الخناس, اور میں اس شر سے اور وسوسوں سے میں اللہ تعالیٰ کی پناہ چاہتا ہوں. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والنار, وہ جو وسوسہ ڈالتا رہتا ہے لوگوں کے دلوں میں, جنوں میں سے اور انسانوں میں سے, جنوں میں سے اور. اب قرآن کا فیصلہ ہے کہ جو وسوسے پیدا ہوتے ہیں انسان کے دل میں, جو وسوسے آتے ہیں یہ شیطان کی طرف سے بھی آتے ہیں, یہ خناس جنات کی طرف سے بھی آتے ہیں, یہ کون خناس اور شریر لوگوں کی طرف سے بھی آتے ہیں جو معاشرے میں فتنہ پیدا کرتے ہیں. تو سورہ فلق اور سورۃ الناس پڑھنے سے بندہ اللہ کریم کی حفاظت میں آ جاتا ہے. اور اس طرح آیت الکرسی, اب لوگ اپنے اکثر ہمارے مسلمانوں میں بھی یہ کام چل پڑا ہے, گھر میں کتا رکھتے ہیں اور پھر کیا کہتے ہیں کہ ہم نے کتا گھر کی رکھوالی کے لیے رکھا ہے, وہ جی گھر کے باہر ہوتا ہے, وہ جی وہ لان میں ہوتا ہے, وہ جی وہ گیرج میں ہوتا ہے. کیوں رکھا ہے بھائی؟ گھر کی رکھوالی کے لیے رکھا ہے. اب ایک انسان ہونے کے ناطے پہ, ایک مسلمان ہونے کے ناطے پہ بندہ ذرا تھوڑا سا غور کرے, سوچے کہ اللہ کے بندے تو نے اپنی رکھوالی کے لیے کتا رکھ لیا, اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بات تیری سمجھ میں نہیں آئی. رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص رات کو سوتے وقت آیت الکرسی پڑھ لے رب تعالیٰ جل شانہ اس کے مال و دولت کی بھی اور اس کے ہمسایوں کے مال و دولت کی بھی حفاظت کرتا ہے.